بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہاری خاطر تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ. اور تم پر سے تمہارا وہ بوجھ بھی اتار دیا الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، جس نے تمہاری کمر جھکا دی تھی. رفعنا لك ذكرك، اور ہم نے تمہاری خاطر تمہارا ذکر بلند کیا. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. سو یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. فإذا فرغت فانصب، سو جب تم فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو.